MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह व तिलकल अम्सालु नज़रिबुहा लिन्नासि लअल्लहुम यतफ़क्करून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सदर मुहतरम, हज़रात उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ व मुअक्कर मेहमान मुकर्रम तशरीफ़ फरमा है। आने वाले तमाम मेहमानों का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दुआ करता हूँ अल्लाह ताला आपके आने को कबूल फरमाए और इस मस्जिद के काम मुकम्मल होने के बाद ये सबसे पहले ये प्रोग्राम हो रहा है। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व ताला इसमें जो मुआविनीन है उनको अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए, दीन दूनी रात चौकी तरक्की अता फरमाए। 2-4 मिनट बोल करके अपनी बातों को ख़त्म करूँगा। उसके बाद हमारे मेहमान मुकर्रम हर दिल अज़ीज़ क़ाज़ी अमीर शरीयत हज़रत अल्लामा मौलाना क़ारी मोहम्मद अली साहब मद्दिल्लहु आली मोहतमीम मदरसा सिराजुल उलूम सदबटिया तशरीफ़ फरमा है। इंशाअल्लाह हज़रत की बशासत के साथ हम खिताब समाअत करेंगे और हज़रत की दुआओं पर इंशाअल्लाह मजलिस का इख्तिताम होगा। फिर उसके बाद थोड़ी देर फ़ौरन उसके बाद नमाज होगी। हज़रत की इब्तिदा में हम नमाज अदा करेंगे। फिर तमाम लोगों से दरख्वास्त है, नौजवानों के तरफ से खाने का इंतज़ाम है, आप हज़रात खाना खा कर तशरीफ़ ले जाएंगे। मेरे अज़ीज़ों, मेरे बुज़ुर्गों, भाइयों, जवानों, आज जो ये महफ़िल ईसाल सवाब के उन्वान पर कायम की गई है, ये हम सब के मुरब्बी व करम फरमा मुशफ़िक़ और सदर जमीयत उलमा ओडिशा अमीर शरीयत ओडिशा नव्वरल्लाहु मरक़दहु की याद में और हमारे यहाँ के बुज़ुर्ग हस्ती तमाम के उस्तादुल असातिज़ा और इस मस्जिद के साबिक़ इमाम हज़रत ज़ियाउल हक़ साहब दामत बरकातुहुम उनकी ईसाल सवाब के लिए ये महफ़िल कायम की गई है। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, जवानों, जिनका ताल्लुक़ कुरान और हदीस से था, जिनकी ये फ़िक्र होती थी कि वो किस तरह अपने बच्चों को, किस तरह अपने शागिर्दों को कुरान की तालीम देकर उनको दीन से आरास्ता करें। मेरे अज़ीज़ों, मेरे जवानों, मैंने कुरान पाक की एक आयत तिलावत किया है। मैं कुरान पाक के हवाले से 2-4 बात कहकर अपनी बात को ख़त्म करूँगा। मेरे अज़ीज़ों, ये कुरान जो मुक़द्दस किताब है, अल्लाह का कलाम भी है, अल्लाह की किताब भी है। 4 किताबें मशहूर अल्लाह ने नाजिल फरमाया, लेकिन ये जो मुअजिज़ा मेरे और आपके आका जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया, ये सबसे बेहतर मुअजिज़ा। 4 मुअजिज़ात ऐसे हैं जो अल्लाह के नबी से वाबस्ता है। आपने फरमाया जो सबसे पहला मुअजिज़ा था वो कुरान का मुअजिज़ा था। फिर आपने फरमाया कि जो दूसरा मुअजिज़ा था वो मेराज का मुअजिज़ा। तीसरा मुअजिज़ा ये था, फरमाया कि सहाबा का वजूद। चौथा मुअजिज़ा खत्म नबूवत है। मेरे अजीजों, कुरान जैसी अज़मत किताब, कुरान जैसी बाबरकत किताब अभी 1 महीने के बाद आप सब हम सबको एक महीना मुयस्सर होने वाला है, जिसे रहमत वाला महीना, बरकत वाला महीना। इसी महीने में दोस्तों बुजुर्गों, जिस महीना चल रहा है यह रज्जबुल मुरज्जब का महीना है, जिसके चांद को की तारीख को देख करके पहली तारीख में अल्लाह के नबी दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा फी रजब व शअबान व बल्लिगना शहर रमज़ान। जिसकी बरकत के लिए, रहमत वाले महीने की बरकत के लिए आप उम्र में, हयात में दुआ मांगते थे। मेरे अजीजों, ये कुरान है जो हमें और आपको पढ़ने से कल्ब को सुकून मिलती है। ये वो कुरान है जिसके पढ़ने से इंसान की परेशानी दूर हो जाती है। अजीजों, ये कुरान पूरी दुनिया के लिए हिदायत बनकर नाजिल हुई है। अल्लाह के नबी सरवरे कौनैन हुजूर जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ है जो कुरान नुज़ूल होती है। मेरे दोस्तों, कहीं आपको जाना नहीं पड़ा। आके ज़बूर जब नाजिल होती है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने इबादत खाने में बैठे रहने का हुक्म हुआ। तौरेत जब नाजिल होती है, हजरत ईसा अलैहिस्सलातु तौरेत जब नाजिल होती है, हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कूहे तूर पर बुलाया जाता है। मेरे अजीजों, इंजील जब नाजिल होती
ہوتی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے گھر میں بیٹھنے کا حکم ہوتا ہے, لیکن جب قرآن کی باری آتی ہے, قرآن جب اتارنا تھا, اللہ کو نازل کرنا تھا, پہاڑ کو حکم دیا, پہاڑ نے ریزہ ریزہ ہونے کا اعلان کر دیا, زمین کو حکم دیا, زمین نے انکار کر دیا, آسمان کو حکم دیا, آسمان میں یہ آ کے میرے اندر یہ تحمل نہیں ہے برداشت کرنے کی, اس کی طاقت کو اٹھانے کی, لیکن اللہ کے نبی کے وہ دل, پاکیزہ دل, مطہر قلوب کے اندر اللہ نے پورے قرآن کو نازل فرما دیا. قرآن اتارنے کے لیے اللہ نے اپنے حبیب کو نہیں بلایا, بلکہ اللہ کے نبی مکہ میں ہیں, قرآن مکہ میں نازل ہوتی ہے, آپ مدینے میں ہیں, مدینے میں نازل ہوتی ہے, آپ خیبر میں ہیں, خیبر میں نازل ہوتی ہے, آپ احد میں ہیں, احد میں قرآن نازل ہوتا ہے, آپ غار میں ہیں, غار میں قرآن نازل ہوتا ہے. یہ مقدس کتاب, یہ پاکیزہ کتاب جس کو آج ہم اور آپ نے طاقوں میں سجا کر رکھ دیا. کسی شاعر نے کہا ہے کہ طاقوں میں سجایا جاتا ہوں, آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں, طاقوں میں سجایا جاتا ہوں, آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں, تعویذ بنایا جاتا ہوں, دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں. جب قول قسم لینے کے لیے جب میری ضرورت پڑتی ہے, ہاتھوں میں اٹھایا جاتا ہوں اور حلف دلایا جاتا ہوں. دور دوست, بزرگ, جوانوں, آج ہم نے قرآن کو ایک قرآن خانی کے لیے محدود کر رکھا ہے. قرآن خانی کے لیے بچوں کے, میرے عزیزوں, آج مرحوم کے پڑھنے کے لیے جب مرحوم کا انتقال ہوتا ہے ہم قرآن نکالتے ہیں پڑھنے کے لیے. اے میرے عزیزوں, آج اگر تم نے سکون چاہتے ہو, قرآن اعلان کرتا ہے رب ھذا القرآن مہجورا, اگر تم سکون چاہتے ہو قرآن تمہارا ساتھی بنے گا. تم چاہتے ہو قرآن کو پابندی سے پڑھو, اللہ نے قرآن کو نازل کیا سکون کے لیے. آپ مصیبت میں ہو, قرآن پڑھو گے تمہارے مصیبت ٹل جائیں گے. میرے عزیزوں, ایک واقعہ یاد آیا, حضرت پیران پیر, پیر دستگیر حضرت خواجہ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا فرمایا, ان کو خواب میں زیارت ہوتی ہے. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جاؤ فلاں بندے کے نماز جنازہ پڑھاؤ. عبد القادر جاتے ہیں, نماز جنازہ پڑھانے کے لیے تیار ہے, جنازہ تیار ہے, آپ نے پڑھا دیا. فرمایا ان کے گھر والے کہاں ہیں؟ گھر والوں سے معلوم کرنے کے لیے گھر تشریف لے جاتے ہیں. گھر والوں سے معلوم کیا یہ کون شخص تھا, یہ کون آدمی تھا جس کی بشارت اللہ کے نبی دے رہے ہیں. فرمایا جنتی ہونے کا کون انسان تھا؟ آپ تشریف لے جاتے ہیں. گھر والوں نے کہا یہ فلاں بندہ تھا, نہ یہ عالم تھا, نہ یہ حافظ قرآن تھا, نہ یہ قاری قرآن تھا, لیکن ہاں نہ اسے دین کا صحیح سے علم معلوم تھا, نہ یہ عربی جانتا تھا, نہ یہ اردو جانتا تھا, لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ جب وہ صبح کو اٹھتا, غسل کرتا, قرآن پاک کو طاقوں سے نکالتا اور بیٹھ جاتا اور اپنی انگلی کا نشان رکھتا اور کہتا کہ یہاں سے یہاں تک میرے اللہ نے جو لکھا ہے یہ صحیح لکھا ہے, یہاں سے یہاں تک میرے رب نے جو کہا ہے صحیح کہا ہے. حضرت عبد القادر نے فرمایا, کہا کہ لوگوں سنو, تمہیں یہ بشارت دی جاتی ہے, کہا کہ اس قرآن پاک سے محبت کرنے کی وجہ سے اللہ نے اسے ولایت کا درجہ نصیب کر دیا. اے میرے عزیزوں, قرآن پاک کو قرآن پاک کو اگر تم صحیح معنی میں پڑھو گے اللہ تمہیں عزت کی زندگی نصیب فرمائے گا. ایک استاد نے شاگرد سے کہا, یا میرے استاد, آپ قرآن پڑھاتے ہیں, آپ کی زبان سے خوشبو محسوس ہوتی ہے, کیا وجہ ہے؟ آپ قرآن پڑھاتے ہیں, آپ کی زبان سے خوشبو نکلتی ہے.
بہت جب اصرار کیا استاد نے کہا کہ اے میرے شاگردو تم سننا چاہتے ہو تو سنو. ایک موقع پر مدینہ منورہ میں آرام کر رہا تھا. اللہ کے نبی سرور کونین حضور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت ہوتی ہے. آپ نے فرمایا کہا کہ فلاں کہا تم قرآن کی تلاوت قرآن کی تعلیم دیتے ہو, آؤ آج میں تمہارے لبوں کو چوم لیتا ہوں. اے لوگوں ان علماء کی قدر کرو, اے لوگوں قرآن پڑھانے والے کی قدر کرو. وہ مرد مجاہد وہ آپ کا بزرگ ہستی جو اس دار فانی سے کوچ کر گیا, تمہیں تعلیم دیا, الف با پڑھایا, تمہیں تعلیم دیا. اے لوگوں اگر دنیا میں سکون چاہتے ہو قرآن کو پابندی سے پڑھو. تمہیں یاد ہوگا اس کا آخری وقت تھا, قرآن کو پڑھاتے پڑھاتے اس دنیا کو خیر آباد کہا. میرے عزیزو یاد رکھو قرآن سے اور علماء سے خصوصاً مدارس سے مکاتب سے مساجد سے اگر جڑ کر رہو گے اللہ تمہیں عزت کی زندگی نصیب کرے گا. گستاخی ہو رہی ہے. حضرت الاستاد تشریف فرما ہے. اب میں یہاں انہی باتوں کو ختم کرتے ہوئے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو اللہ عزت کی زندگی, عزت کی روزی, عزت کی موت نصیب فرمائے اور ذلت کی روزی, ذلت کی زندگی, ذلت کی موت سے حفاظت فرمائے. قرآن سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.